سبيل مريح تنا أدى يا صاحي كي تستريح وبث الدنيا. وومنز وائس میں آپ کا استقبال ہے. نیشنل وومنز فرنٹ کی جانب سے ایک پیغام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواتین اور سماجی تعمیر. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن 1980 کی رپورٹ میں لکھتی ہے کہ ہر ایک بچے کو کم سے کم 3 سال تک اپنی ماں کا پیار اور پرورش کی بے حد ضرورت ہے. میڈیکل سائنس اور سائیکولوجسٹ یہ مانتے ہیں کہ ایک بچے کو جس طرح کی تربیت ایک ماں دے سکتی ہے اس طرح کی تربیت کسی شیشو مندر یا کسی نرسری سے نہیں مل سکتی. اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جن بچوں کی وہ ماں کی پرورش سے محروم رکھا جاتا ہے آگے چل کر وہ اپنی شخصیت میں بہت کمزور ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ خطرناک گناہوں میں ملحوظ ہو جاتے ہیں. میڈیکل سائنس کا یہ کہنا ہے کہ عورتوں کی جسمانی ساخت اور ان کی ذہنی سوچ اللہ تعالیٰ نے مردوں سے بہت ہی زیادہ مختلف بنائی ہے. انسان کے اندر موجود 60 لاکھ کروڑ ذرات میں سے ہر ایک میں یہ واضح ہے کہ یہ عورت ہے یا مرد. مرد اور عورت کے جسم کے ہر ایک ذرے میں 23 کروموزومس موجود ہے. جس طرح عورت کا جسم مردوں کے جسم سے بہت مختلف ہے اسی طرح ان کا ہر ایک ذرہ بھی بہت مختلف ہے. عورت و مرد اپنی ولادت کے ذرات میں بھی بہت زیادہ مختلف ہوتے ہیں. کروموزومس اور ذرات سے آگے بڑھ کر ان کے خول میں بھی کافی اختلاف پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سورہ روم آیت نمبر 21 میں فرماتے ہیں اور اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس جا کر سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت کے جذبات رکھ دیے. یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں. جب مرد اور عورت اپنی اپنی ذمہ داری کو بخوشی ادا کریں گے تو اسی وقت خاندان اور سماج میں توازن برقرار رکھا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.